بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں سمرا اسلان سمراز کچن سے. آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ود آؤٹ وائس ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. کائنڈلی آپ مجھے بتاؤ کہ میں ایسے ہی شیئر کیا کروں کہ بول کے کیا کروں. آپ لوگ مجھے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا. چلیے ریسیپی اسٹارٹ کرتے ہیں.